ہر ایک چیز میں پوشیدہ اس کی قدرت ہے. دل و دماغ بھی اس بات کو قبول گیا اور تیرے بدن کا وہ جغرافیہ کا دیکھ لیا, میں اپنے جسم کا سب فیل ڈول بھول گیا. ایک صاحب کی نوکری کسی نے مرغی فارم پہ لگوا دی. میرے جیسا آدمی تھا, اس نے لاکھ بھر غزلیں سنائی مرغیوں کو. صبح کو اس کا ریئیکشن ہوا, کسی مرغی نے انڈا نہیں دیا. اب جنہوں نے نوکری لگوائی تھی ان کے پاس شکایت پہنچی, بولے بھائی تم نے کیسے آدمی کو نوکری لگوائی, ہمارا تو دھندا چوپڑ ہو بھائی. جب مرغی انڈے نہیں دیں گی ہمیں آمدنی نہیں ہوگی تو اس کی نوکری کہاں سے دیں گے؟ بولے جی بات تو صحیح ہے. ان صاحب نے مرغیوں کی میٹنگ بلائی اور بولے کہ جی کل تم نے کوئی انڈا نہیں دیا, کوئی بات نہیں, مگر اگلے دن سب کو دو دو انڈے دینے ہیں, جو نہیں دے گی اس کی میں دعوت اڑا دوں گا. اگلے دن ساری مرغیوں نے دو دو انڈے دیے, ایک دڑبے میں سے ایک ہی نکلا. انہیں بہت غصہ آیا, انہوں نے دڑبے میں ہاتھ ڈالا, اس کی منڈی پکڑی, بولے تجھے میرے وجود کا بالکل بھی خوف نہیں ہے, سب نے دو دو دیے, تو نے ایک کیوں دیا؟ تو اندر سے آواز آئی آپ کی وجہ سے ایک دے بھی دیا, ویسے تو میں مرغا ہوں. اب میں اپنے اوقات پہ آ رہا ہوں کہ بی بی کو لے کے جاؤں گا ضد پر اڑا رہا, بی بی کو لے کے جاؤں گا ضد پر اڑا رہا, میں سامنے سسرال کے دو دن کھڑا رہا. بی بی کو لے کے جاؤں گا ضد پر اڑا رہا, میں سامنے سسرال کے دو دن کھڑا رہا. اس سالوں نے اتنا پیتا کہ بے ہوش کر دیا, سالوں نے اتنا پیتا کہ بے ہوش کر دیا, ہفتوں تلک تو یار میں سوجا پڑا. اور وہ سوجے جب تک گئے نہیں, ماشاء اللہ دیکھ رہے ہیں آپ, اب تک برقرار. اور سب یہ پتا کہنا پڑا کہ بی بی کو لے کے آؤں یہ منظور نہیں ہے, بی بی کو لے کے آؤں یہ منظور نہیں ہے, سسرال سے گھر بھی میرا کچھ دور نہیں ہے, بی بی کو لے کے آؤں یہ منظور نہیں ہے, سسرال سے گھر بھی میرا کچھ دور نہیں ہے. اور سالوں سے کہہ کے آیا ہوں جھیلو عذاب کو, سالوں سے کہہ کے آیا ہوں جھیلو عذاب کو, کشمش یہ بن گئی ہے اب انگور. پڑوسن سے جو چکر چل رہا ہے, پڑوسن سے چکر چل رہا ہے, محلہ سارا مجھ سے جل رہا ہے. پڑوسن سے جو چکر چل رہا ہے, محلہ سارا مجھ سے جل رہا ہے. اور پڑوسی اب تک سسپینس میں ہے, یہ گھر میں کس کا بچہ پل رہا ہے؟ اچھا مرغ بریانی جو مل جائے سڑا پڑ کر لے, مرغ بریانی جو مل جائے سڑا پڑ کر لے, اور گنجا کوئی مل جائے تڑاتڑ کر لے. مرغ بریانی جو مل جائے تڑاتڑ کر لے, اور مل جائے جو گنجا تو تڑاتڑ کر لے. اس سے پہلے ٹوٹے ہاتھ کسی سالے کا, اس سے پہلے ٹوٹے ہاتھ کسی سالے کا, جا کے سسرال میں بیوی پہ دھڑا دھڑ کر گڑے مردے اکھاڑے جا رہے ہیں, گڑے مردے اکھاڑے, گڑے مردے اکھاڑے جا رہے ہیں, جو زندہ ہیں وہ گاڑے جا رہے ہیں. میری بیگم سنیما پھر چلیں گے, میری بیگم سنیما پھر چلیں گے, ابھی جوڑے رفاڑے جا رہے ہیں. پٹا ایسی لگی ہے آج کے دن میں, پٹا ایسی لگی ہے آج کے دن میں, ابھی تک دھول جھاڑے جا رہے ہیں. اور لحافوں کمبلوں پر ہے اداسی, لحافوں کمبلوں پر ہے اداسی, لحافوں کمبلوں پر ہے اداسی, سبب یہ ہے کہ جاڑے جا رہے ہیں. اور جو چہرے ہیں یقیناً خوبصورت, ارے کیا کہنے ہیں بابا, دوسرے کے کہنے ہیں, جو چہرے ہیں